السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جناب بہت تہ شکریہ کران حس تھی ویڈیو واریا شیئر کران بیچ یہ گزارش کہ انشاء اللہ یم تہ اشن پوسٹ ان لیٹسٹ اس تھی ہر سات ون کہ یہ چینل یوٹیوب یا فیس بک یہ تھی سبسکرائب کرت فائنلی جناب اس نش تر پوسٹ آز اس کی خاص کر ونکن سویپر تر پوسٹ آز پریزنٹس مز مگر یم گلمرگ گھن یہ گلمرگ ہوٹلس مزہ پوسٹ تر اویلیبل آ جناب یہ گھن اس بوائے آنے اس لیے گزارش کرنے کی تھی کرو یہ ویڈیو شیئر تو اتنی سویپر تر پوسٹ اویلیبل مگر یہ اٹھ ساس پلس سیری بیان اکامڈیشن تو بیان کھیون چون آلریڈی امی ہوٹل بیو یہ کہ اٹھ ساس پلس سیری تو اس تیار آپ بوائے گھنے خطر اور تم ہیں اس ڈسپلس پہ نمبر ترومت واٹس ایپس پہ میسج کر کنٹیکٹ کرس بہت یسان کہ اس اتر کرے تر پوسٹ اناؤنس اس راور پورہ احمد نگر تو زکورہ اس فائنلی ون بہ جناب یہ کہ اس نش ڈاٹا اس کور نی سلیکشن کسی مگر اس احمد نگر تو زکورہ تک اگر اس وائف تو ہسبنڈ بس زہاز تو تہند خطر تم دنوئے پوسٹ اویلیبل اس آئے ان شاء اللہ کرو تمہن تہ اناؤنس تھی ودن نو ٹائم تو بیس یسان کہ ونکس پریزنٹس مز خاص کر گلمرگ خطر تر پوسٹ تم ہوٹلس اویلیبل مگر تم سویپر کنٹینیو بیسس خطر اس لیے بہت گزارش کران کہ اس تھی خطر تیار آس تو سہ کر اس کنٹیکٹ ان ڈسپلس پہ نمبر تو بیس سون مدعا مقصد یہ زن ونکس یہ ان ایمپلائی یوتھ بہت زن ڈگری تہند خطر نئے نئے جاب کران کریٹ تو امی باقین باین تہ گزارش کران زن آفسس خطر یا کن تہ خطر آس لڑکہ یا لڑکی ضرورت تو تم ہیں اس رابطہ کرتھ یعنی کہ کن جائے آفس کن جائے گرس مز کن جائے ہوٹل تو کن جائے اس دکان آسان شاپ آسان تو یا مال آسان یسان کہ تھی کرو اس رابطہ ان شاء اللہ اس نش بہتر لڑکہ یم زن قابل چاہے تم گرل یا بوائے تو ان شاء اللہ میلن تھی ہر ساتن اس نش قابل لڑکہ تو امی تم باین تہ گزارش کران کہ تم کریں یمن نمبر پہ اس رابطہ یا یہ سنس آفسس مز اس ایف ایس ٹی مین پاور سیکورٹی پرائیویٹ لمیٹڈ کوکر ناگس مز تو بیس کلگمس مز تو اس لیے بہت گزارش کران تھی کہ تھی ہوں اس نش وزٹ کرت ان شاء اللہ اس کنٹینیو آسان یہ آفسس مزے تو مزید یہ تھی ضرورت آپ ان شاء اللہ یعنی کہ کن جائے اکاؤنٹس یا کن جائے کھانا یہ سویپر تو تم تھی اویلیبل یا گھر خطر آپ کنس تہ ضرورت کھانا لڑکہ یا گرل یا بوائے تو ان شاء اللہ تم اس نش اویلیبل تو اس لیے بہت یسان تھی کرو ویڈیو واریا شیئر تو یہ زن باقی بھائی تم وچن یہ زن باقی بائن تہ ان شاء اللہ جاب مل برونٹھ کن تو یہ زن یہ ان ایمپلائی یوت ونکس بہت تو اس یسان کہ ایمپلائمنٹ جنریٹ کریں کہ اس ہر کس اکس تھوڑا روزگار دن تو ان شاء اللہ تمہ سپورٹ گھر جاری آس تو یہ کرزو واریا شیئر تو دیو اجازت بہمو رب القائنات حوال ان شاء اللہ نئی ویڈیو انو پگہ کالکت بیٚیہِ تھی خطر تو تھی روزیو اس سن کنٹینیو جڑت بہو رب القائنات حوال السلام علیکم.